الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. میرا دل بدل دے, میرا دل بدل دے, میرا دل بدل دے, میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے, میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے, ہوا پھر سوالا دل بدل دے, میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے, گنہگاری میں کب تک عمر کاٹوں, گنہگاری میں کب تک عمر کاٹوں, بدل دے میرا راستہ دل بدل دے, میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے, پڑا ہوں تیرے دل پہ دل شکستہ, پڑا ہوں تیرے دل پہ دل شکستہ, بدل دے میرا دل تو دل بدل دے, میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے, میرا دل بدل دے, میرا دل بدل دے, میرا دل بدل دے.